بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان چودھری صبر شراز اس ٹائم جیویڈ تصیر حمید آباد کالونی چوک کراؤن بیکریز۔ ناظرین سو اس ٹائم تک ہی سکنے ہو سو ٹائم ہی نار تک سو اس طرح اندر اتنا لائٹا بند کری کے خرید فروخت کری رہے ہیں، ٹائم ہی تک سو 9:05 ہوئے گئے ہیں اور نار سو ریکارڈنگ بھی سن سو جی پائٹل بیٹھے ہو خود بانے کے 8 تک سارا ٹائم ہے، 9:05 ہوئے گئے ہیں، اصل جی کلوزنگ کرنے ہیں اندر لیڈیز تک ہو، اس تو علاوہ سو بار موٹر سائیکل تک ہو شاپنگ کری رہے ہیں، اج اپڑ میں گیا کوڑی تھلے ریسٹورنٹ تھلے گیا کوڑی کہتے کتنے آدمی سوتا ہے اس گلے میں نہیں پتا۔ ایسا ویڈیو ملازہ فرمائیو، باقی فیصلہ وہاں بنا ہے نائب تحصیلدار صاحب نہ، ایس ایچ او صاحب نہ، اے منیر قریشی صاحب نہ، تو اور جی انتظامیہ نے انہیں اگر میں اپیل کرنا یا سب دکانیں چکسواری کھولو یا سب کلوز کرو، اے نہ ٹائم تک ہی سکنا۔ تھینک یو، جزاک اللہ۔ کیا ٹائم میں بند کرنے میں پوچھنا جی اٹھے بٹن ہوا سب لوگوں لگے ہیں آپ نے یہ بندے اتنے کسٹمر سو گئے جی والا کیا نام ہے جی میرا نام سباس ٹھیک ہے میرا بھوک بھی کلوز ہونا ہے کلوز ویسے 8 ہونا جی 10 کرنے دس بجے کرنے ویسے جرا نوٹیفیکیشن مطابق وہ کیا ٹائم ہے 8 ویسے کھولے کون ٹائم کا آیا ٹائم آیا 9 ہی گیا ایک گھنٹہ گیا ایکسٹرا سے